أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير سورة بني اسرائیل کی تفسیر کے سلسلے میں آپ یہ پانچویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور مجھے اس امر کا احساس ہے کہ ہم اپنی تنگ دامنی کی وجہ سے اور کم مائگی کی وجہ سے وہ الفاظ نہیں پا رہے ہیں کہ جن الفاظ سے مقصد الہی کا احاطہ کیا جا سکے اور اس طرح آیت کا حق ادا ہو جائے. پانچ دن ہو جانے کے بعد بھی ہم ایسا محسوس کرتے ہیں کہ ابھی بعبدہی ہی کی منزل پر ہیں، مگر یہ کوشش ہے کہ آج ہم اختصار سے کام لیں، اس لیے کہ اس سورے میں اور غرر آیات ہیں جو آپ کی توجہ کو اپنی طرف مبذول کروانا چاہتی ہیں. اس لیے اگر جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ ذہنوں میں محفوظ ہو جائے تو اس تسلسل سے آپ ان آیتوں کو سمجھنے میں سہولت محسوس کریں گے اور بہت سے مسائل خود بخود حل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. ہمیشہ قرآن مجید کے لیے اس امر کا خیال رہے کہ
ایک آیت بھی صحیح طور پر کما حق ہو اگر اپنے مفاہیم و معانی و معارف کے ساتھ ذہن میں آ جائے ایک آیت بھی، تو اس کے معنی یہ ہو جاتے ہیں کہ آپ بہت سی آیتوں کو سمجھنے کے قابل ہو جائیں گے، اس لیے کہ قرآن ایک فکر مسلسل ہے، ایک فکر مسلسل ہے. بظاہر سورے سے سورہ الگ ہے، بظاہر آیت سے آیت الگ ہے، مگر کہنے والے کا مقصد ایک ہے، لانے والے کا مقصد ایک ہے، اور کتاب اپنے مقصد کے اعتبار سے اس قدر ہم آہنگ ہے کہ وہ نوح کا قصہ ہو، موسیٰ کی باتیں ہوں، زکریہ کی گفتگو ہو، عیسیٰ کے واقعات ہوں، یعنی نتیجتاً منزل ایک ہے، نتیجتاً منزل ایک ہے. اس لیے ہم اسی قرآن مجید کے اس سورے میں ایک آیت اور آئے گی جس آیت پر پہنچ کر ہم آپ کی توجہ کو مبذول کروائیں گے کہ قرآن مجید نے کیوں یہ دعویٰ کر دیا، کیوں یہ اسی سورے میں ہے وہ آیت، کہ کیوں یہ دعویٰ کر دیا کہ اگر انس و جن جمع ہو جائیں کہ اس طرح سے کسی قرآن کو پیش کر سکیں تو وہ پیش نہیں کر سکیں گے. یہ اسی سورے میں یہ آیت موجود ہے، اور جب اس آیت پر ہم پہنچیں گے تو وہ گفتگو ہوگی جو قرآن سے متعلق ہے. کل ظاہر ہے آپ کو یاد ہوگا گفتگو میری گزشتہ تقریروں میں سے ایک اہم منزل پر پہنچ چکی تھی، اور وہ آغاز فکر جو آپ کے ذہن میں ہے وہ ہے کہ عبد سے عبد تک، بندے سے بندے تک کتنا فرق ہے، کتنے مدارج ہیں، اور پھر جس کی عبدیت کے لیے معراج ہے وہ مرکز عباد ہے، وہ مرکز کائنات ہے، وہ مرکز موجودات ہے، وہ دائرہ تکوین میں بھی مرکز ہے، دائرہ تشریع میں بھی مرکز ہے، اور اس طرح سے جب اس مرکز سے خطاب ہوگا تو پورے عالم تشریع سے خطاب ہے، پورے عالم تکوین سے خطاب ہے. یعنی ایک ایک سے گفتگو نہیں کی جاتی ہے، مرکز سے گفتگو کی جاتی ہے، خطاب دائرہ ہے، گفتگو مرکز سے کی جاتی ہے، خطاب دائرہ ہے. اگر یہ چھوٹا سا جملہ آپ کے ذہن میں رہ جائے تو وہ بہت سی آیتیں آپ کے سمجھ میں آئیں گی، جہاں کیوں کر کہوں قرآن مجید نے بعض کوتاہیوں کا تذکرہ کیا ہے پیغمبر کی نسبت سے، پیغمبر کی اضافت سے، تو اس وقت آپ سمجھ لیں گے کہ گفتگو مرکز سے نہیں ہے بلکہ دائرہ مخاطب ہے. تو یہ ایک یاد رکھنے کی بات ہے. اسی طرح سے وہ مرکز جب اس منزل پر پہنچتا ہے کہ جہاں صحیح معنی میں آپ کو مرکزیت نظر آئے، دنا فتدلہ، نزدیک ہوا اور ڈول کی طرح سے ہو گئے، فکانا قاب قوسین او ادنا، یا یوں کہو کہ دو کمان مل گئے بلکہ اس سے بھی قریب تر. یعنی یہیں مفسرین نے ایک مرتبہ خاموشی اختیار کی، اور بھی قریب تر، دو کمان مل گئے اور بھی قریب تر، او ادنا کو کوئی بھی نہ سمجھا سکا،
کوئی بھی نہ سمجھا سکا کہ یہ مقام او ادنا کیا ہے. بہرحال اس منزل پر ہم کل گفتگو یہ کر رہے تھے کہ ملک رکا بشر بڑھا, ملک رکا بشر بڑھا, اور ملک یہ کہہ کے رکا کہ اگر ذرا سا بھی آگے بڑھتا ہوں تو تجلیاں مجھے جلا دیں. فروغ تجلی بسوزت پرم, تجلی جلا دے گی, آگے بڑھنے کا امکان نہیں ہے. تو ایسے موقع پہ ایسا ساتھی رکا, ایسا ساتھی رکا اور بلا خطر نبی بڑھا. یعنی اس کو یہ آنے واحد کے لیے خیال نہیں تھا کہ اب میں ہوں اور میری تنہائی نہیں, یہ آگے بڑھے اور اس منزل پر آئے کہ جہاں آواز آئی کہ اب ہم کچھ گفتگو کریں گے. اوہا الا عبدہی ما اوہا, ہم نے وحی کی اپنے بندے کی طرف جو کچھ ہم نے وحی کی. فاوہا الا عبدہی ما اوہا, دونوں سے غیر ماضی کے ہم نے وحی کی جو کچھ کے وحی کی. یعنی اس میں جبرائیل واسطہ نہیں تھے. کل یہ گفتگو ہو چکی ہے کہ جہاں جبرائیل واسطہ ہے وہ قرآن ہے. جہاں جبرائیل واسطہ ہے وہ قرآن ہے. اب اس کے بعد یہ کیا ہے, اوہا الا عبدہی ما اوہا, یہ کیا چیز ہے؟ اس کے متعلق میں نے عرض کر دیا, جہاں قرآن کی صراحت کی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الرحمن علم القرآن خلق الانسان, اور اس کے بعد وہ اوہا الا عبدہی ما اوہا علمہ البیان. یہ بیان کی منزل تھی, اور بیان کی منزل کے لیے جو لفظ میں نے استعمال کیا, مجھے افسوس ہے کہ کوئی اور متبادل لفظ مجھے نہیں مل سکا اور اب بھی مجھے تلاش ہے. یعنی بڑی دور رس, بڑی دور رس فکر کے ساتھ, قیامت تک محیط نظر کے ساتھ, وہ لائح عمل طے کیا گیا کہ جو بظاہر حدود قرآن سے باہر, جو بظاہر حدود قرآن سے باہر, جب تک کہ راسخون فی العلم تاویل کی منزل پر نہ آ جائیں. اس دائرے سے بظاہر باہر, تو اس لائح عمل کو سامنے رکھ کے اس تنہائی میں یہ طے کرنا تھا کہ بتاؤ کیا ارادہ ہے, بتاؤ کیا ارادہ ہے, اور ہم بتلاتے ہیں کہ ہماری مصلحتیں کیا ہیں. اور یہ کہہ کے کل کی گفتگو ایک مرتبہ آواز آئی اس منزل پر. یعنی سارے مفسرین حیران ہیں صرف اس ایک جملے پر. یعنی وہ کیا وحی ہوئی نہیں معلوم, مگر کہا اتنا هل تعلم یا محمد, اے محمد تم جانتے ہو, فی مقتسم الملا العلا, ملا اعلی میں جھگڑا کیا تھا. اوہا الا عبدہی ما اوہا کی منزل پر یہ پوچھا, تم کو علم ہے کہ ملا اعلی میں جھگڑا کیا تھا؟ تو بے اختیار کہو کہ پروردگار تو عالم ہے, تو عالم ہے. اور ایک مرتبہ ذات واجب نے جواب دیا
میں نے کل کی تقریر میں مبادیات بحث کی تھی، اس کو ذرا سا میں پھر مقرر آپ کے کانوں تک پہنچا دوں، اس لیے کہ جواب میں نے کل نہیں سنایا تھا، جواب آج سناؤں گا کہ خود ذات واجب نے کیا جواب دیا ہے کہ جھگڑا کس بات پر تھا، ملائے اعلی میں جھگڑا کس بات پر تھا یہ پوچھا گیا معراج کی رات، بلا کے پوچھا، مہمان بلا کے پوچھا، نزدیک بلا کے پوچھا، پردے کی باتیں مجھے نہیں آتی، معتبر تفسیروں میں یہ لفظ نظر سے نہیں گزرا، معتبر تفسیروں میں یہ لفظ نظر سے گزرا ہی نہیں کہ پردہ تھا، اس لیے کہ جہاں کسی نے یہ پردے کا تصور قائم کیا وہاں ہر ایک کو اپنا اپنا محبوب یاد آیا، اس لیے ہمارے پاس معتبر تفاسیر میں جو تقریباً جن کی اب تعداد 40 سے زیادہ ہے، جیسا کہ عرض کر چکا ہوں، پردے کا تصور نہیں، پردے کا تصور نہیں ہے، البتہ رقص و سرود و وعد و نغمہ کے لیے یہ لفظ مناسب ہے، یہ اصطلاح مناسب ہے کہ پردے کے پیچھے سے گفتگو ہو رہی تھی، آواز آ رہی تھی، بہرحال ذات واجب ہر جگہ ہے، اور جہاں یہ تقرب کمال ہو، جہاں یہ نزدیکی کمال ہو کہ لے گیا اسرا، لے گیا تو جاتے وقت بھی نزدیک تھا، جاتے وقت بھی نزدیک تھا، ہر منزل پہ قریب تھا، نحنو اقرب الیکم من حبل الورید، تمہارے رگے گلو سے زیادہ قریب ہیں، تو تم جب اپنے لیے پردے کے قائل نہیں ہو تو نبی کے لیے پردے کے قائل ہو، وہاں یہ پوچھا گیا کہ ملئے اعلیٰ میں جھگڑا کیا تھا، تو اب اس کے افہام و تفہیم کے لیے میں نے کل عرض کیا کہ سورہ صاد کی آخری 22 آیتوں کو سمجھ کے پڑھیے، آخری 22 آیتیں اور بہت اہم آیتیں ہیں، سورہ صاد قرآن مجید کا 38 سورہ ہے، سورہ یاسین 36 سورہ ہے، سورہ صافات 37 سورہ ہے، سورہ صاد 38 سورہ ہے، 39 سورہ سورہ زمر اور 40 سورہ سورہ مومن ہے، یہ سلسلہ ہے، اور اس میں سورہ صاد کی جب ان آیتوں پر آپ پہنچیں گے کہ قل انما انا منذر، کہو کہ میں ہوں ڈرانے والا، وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، کوئی اللہ نہیں ہے سوائے واحد قہار، رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار، زمین و آسمان کا رب ہے، تربیت کرنے والا ہے، اور ان زمین و آسمان کے درمیان بھی وہی غالب ہے، وہی غفار ہے، وہی پردہ پوش ہے، وہی پردہ ڈھانکنے والا ہے، وہی گناہوں کو چھپانے والا ہے، وہی گناہوں کو بخشنے والا ہے، آپ نے کہا سلسلے کی تو یہ آئے، اور اس کے بعد وہ قل انما انا منذر، کہو میں ڈرانے والا ہوں، وہ قل، وہ قل، قل ہوا نبا عظیم، یہ بھی کہو کہ یہ ایک بڑی خبر ہے، نبا عظیم یہ بڑی خبر ہے، انتم عنہ معرضون، تم اسی سے بھاگ رہے ہو، معرضون تم اسی سے اعراض کر رہے ہو، اعراض کرنا عربی میں پہلو تہی کرنا، اپنے آپ کو بچا لینا، قل ہوا نبا عظیم انتم عنہ معرضون، کہہ دو کہ یہ نبا عظیم ہے، اب آپ کو نبا عظیم کے سلسلے میں وہ 30 پارا تو یاد آیا نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اما یتساءلون عن النبا العظیم، قریب ہے کہ پوچھا جائے گا کہ نبا عظیم کیا ہے، تم کہو کہ یہ نبا عظیم ہے،
اور ہم پوچھنے والے ہیں سب سے پوچھنے والے سب سے الذي هم فيه مختلفون اس میں اختلاف ہے اختلاف نبع عظیم میں ہے نبع عظیم میں اختلاف ہے ہم محشر میں پوچھیں گے اور اختلاف کا آغاز ازل میں ہوا ہے تکوین کے موقع پر آغاز تکوین میں اختلاف ہوا ہے ہم بعد میں پوچھیں گے کہ یہ اختلاف کیوں تھا اما يتساءلون عن النبع العظیم اس موقع پر ظاہر ہے کہ ہر ایک کا ایک مذاق ہوتا ہے تفسیر کا مشہور اسپین کا فلسفی محی الدین عربی اس سورے کی تفسیر کرتے ہیں اما يتساءلون عن النبع العظیم اور اس کے بعد کہا انہوں نے کہ عن نبع العظیم وہ بڑی قبر وہ محشر ہے وہو الساعة وقیامت ویقولون اور یہ بھی کہتے ہیں ہوا علی ابن ابی طالب یہ محی الدین عربی اور تفسیر کا نام ہے تفسیر شیخ اکبر اس کی دو جلدیں ہیں یہ میں دوسری جلد سے پڑھ رہا ہوں کہ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ علی ابن ابی طالب ہے محی الدین عربی ظاہر ہے خاص مذاق ان کا اسپین کا فلسفی ہے اور اقبال کے لیے روحانی مقلد ہے تو یہ دو جملے ان کے ہیں اور اس کے بعد اپنی طرف سے یہ کہتے ہیں محی الدین عربی اپنی طرف سے یہ کہتے ہیں ممکن ہے کہ یہ توجیہ بھی درست ہو ممکن ہے کہ یہ توجیہ بھی درست ہو ویقولون اور یہ کہتے ہیں یہ کہتے ہیں کسی کا نام لے کر کہ وہ نبع عظیم ہے یہ توجیہ بھی ممکن ہے کہ صحیح ہو اس لیے کہ قیامت نام ہے علی کا میری ذمہ داری نہیں ہے میری ذمہ داری نہیں محی الدین عربی کی ذمہ داری اور تفسیر شیخ اکبر دوسری جلد یہ تیسویں پارے کا آغاز اور پہلی ہی صدر پہلی ہی صدر جس کسی کو ضرورت ہو وہ اس کو دیکھ سکتا ہے اور اگر جاننا چاہے تو وہ اس کو پڑھ سکتا ہے بہرحال ایک ان کا مذاق ہے ایک ان کا مذاق ہے تو اب اس نبع عظیم کے متعلق کہا گیا کہ تم کہو ہوا نبع عظیم وہ بہت بڑی خبر ہے اور انتم عنہ معرضون اور تم اس سے بھاگ رہے ہو اگر محشر ہو تو معرضون اور اگر یہ اشارہ کسی اور طرف ہے تو معرضون تم بھاگ رہے ہو اعراض کر رہے ہو روگردانی کر رہے ہو پہلو تہی کر رہے ہو بہرحال قل ہوا نبع عظیم انتم عنہ معرضون اس کے بعد ان یوحا الیہ اب سلسلہ ان یوحا الیہ الا انما انا نذیر مبین اور میری طرف تو سب جو کچھ ہے وہی ہے اگر میں اس جھگڑے کے متعلق اس مخالفت کے متعلق اب گفتگو کروں تو یہ وحی ہے یعنی اپنے علم کا حوالہ نہیں دیا یوحا الیہ انما انا نذیر مبین اور جھگڑا یوں شروع ہوا اس قال ربک للملائکتی انی خالق بشرا من تین فاذا سویته ونفقت فیہ من روحی فقعوا له ساجدین فسجد الملائکت کلهم اجمعون الا ابلیس ابا استکبر وکان من الکافرین جھگڑا وہاں سے شروع ہوا جب تیرے رب نے کہا کہ میں ایک مٹی سے بشر کو پیدا کر رہا ہوں جب اس کو میں اعتدال کے اعلا
عالم پہ لالوں اور جب اس میں بعض روح پھونک دوں تو تم سب سجدہ کرنا. سبوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. پوچھا اللہ نے قال یا ابلیس و ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین. کس چیز نے روکا تجھ کو جس کو میں نے اپنے دست قدرت سے بنایا تھا, تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا, تو نے غرور کیا؟ کیا تو عالین کی قوم سے ہے, بلندی والوں کی قوم سے ہے؟ اس نے کہا انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقته من تین. میں اس سے بہتر ہوں, مجھے آگ سے پیدا کیا, اس کو مٹی سے پیدا کیا. قولا فخرج منہا انک رجیم, کہا جاؤ یہاں سے, جاؤ نکل جاؤ, تم راندے بارگاہ الہی ہو. وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ, اور تم میری لعنت مبتلا رہو گے یوم دین تک. ابھی یوم دین کا تذکرہ نہیں ہے کہ وہاں کیا ہوگا, یہ ایک اشارہ ہے ذہن میں رہے. یوم الدین تک تو رحمت سے دوری ہے. ان علیک لعنتی الی یوم الدین, تو اس نے رک کے کہا فانظرنی ربی انظرنی الی یوم یبعثون, میرے پروردگار مجھے مہلت دے قیامت تک. لعنت ہو چکی ہے قیامت تک, مہلت بھی مانگ رہا ہے, مہلت بھی مانگ رہا ہے. یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ مہلت لعنت کی ضد نہیں ہے. بڑی اہم بات ہے, دیکھیے, یعنی اگر کسی کو مہلت پہ مہلت دے رہا ہے تو یہ نہ سمجھو کہ لعنت سے دور ہے. عجیب بات ہے, یعنی کوئی بچا نہیں سکتا ہے کسی کو, کوئی کسی کو بچا نہیں سکتا ہے یہ کہہ کے کہ مجھ نے تو مہلت دی ہے. نہیں, مہلت دی ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ لعنت کو اپنی ہٹایا نہیں ہے اس نے. ان علیک لعنتی الی یوم الدین, اور وہ بھی مانگ رہا ہے الی یوم یبعثون, قیامت تک مہلت. دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ہیں, ساتھ ساتھ ہے. رحمت سے دور ہے, مہلت ملی ہے, رحمت سے دور ہے, مہلت ملی ہے. فانظرنی الی یوم یبعثون قال انک من المنظرین الی یوم وقت معلوم. آواز آئی کہ ہاں تجھے مہلت دے دی ہے ایک وقت معلوم تک, ایک یوم معلوم تک مہلت دے دی ہے, جا جا. اور ایسے موقع پہ وہ جاتے جاتے یہ کہتا ہے, جاتے جاتے یہ کہتا ہے بے عزت کا, تیری عزت کی قسم, تیری عزت کی قسم, نگاہ شیطان میں, نگاہ شیطان میں عزت الہی سے بڑھ کر کوئی اور منزل نہیں ہے. نگاہ شیطان, اس لیے جو سب سے بڑی چیز تھی اس کی قسم کھائی. بے عزت کا لاغوینہم مجمعین, تیری عزت کی قسم سب کو بہکاؤں گا. الا عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو میں بہکا نہیں سکوں گا. مخلص, مخلص اور مخلص. مخلص اخلاص کرنے والا, مخلص خالص شدہ, مخلص مخلص اخلاص برتنے والا, مخلص مخلص خالص شدہ. الا عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو میں نہیں بہکا سکتا. اس دن, اس دن یہ قصہ ہوا کہ آدم بنے اور سجدے کا حکم ہوا. کل بھی یہ گفتگو تھی, آج اس تکرار کے لیے تھوڑی سی معافی چاہتا ہوں, اس لیے کہ بعض اہم ترین مسائل آج کی تقریر میں آ رہے ہیں, جو پانچویں تقریر ہے جہاں اس آیت کو ختم ہونا ہے. ارشاد ہوا کہ ہم اب آدم کو خلق کر رہے ہیں. انی خالق بشرا من طین,
دوسری منزل پر وضاحت کر دی, انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین میں خلیفہ بنا رہا ہوں. تو سجدہ کرنے سے پہلے ابلیس کا اعتراض, سجدہ کر کے ملائکہ کا اعتراض, آپ دیکھ رہے ہیں جھگڑا, کہ یہ جھگڑا کیسے شروع ہوا. اس نے سجدہ کرنے سے پہلے اعتراض کیا کہ میں اس سے بہتر ہوں, میں اس سے بہتر ہوں. ملائکہ نے سجدہ کر کے اعتراض کیا کہ یہ تو زمین میں خونریزی کرے گا, یہ زمین میں فساد برپا کرے گا. اگر مقصد خلقت فقط عبادت ہے, تسبیح ہے, تو ہم تیری تسبیح کرنے کو تیار ہیں. نحن نسبح بحمدک و نقدس لک, قال انی اعلم ما لا تعلمون, کہ ہم کو علم ہے تم نہیں جانتے. اور اس طرح سے, اس طرح سے وہ پیکر خاکی محل نزاع میں آیا, مقام تقاسم میں آیا, تیخِ علف سوات میں مقام تقاسم میں آیا, کہ جس پر اب بحث ہونے لگی, جس پر اب بحث ہونے لگی کہ اب چلو اس کو دیکھتے ہوئے, اب چلو اس کی تاریخ کو جمع کرتے ہوئے کہ ہم سچے یا اس کا پیدا کرنے والا, کہ جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم جانتے ہیں تم نہیں جانتے ہو. اور اس کے پاس یہ سورہ سواد کی آخری آیتیں, کہ جب اس منزل پر وہ یہ کہہ کے چلا, وہ یہ کہہ کے چلا کہ سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا, تو پھر اے حبیب, اے حبیب, معلوم ہے تم کو اب ہم کیا چاہتے ہیں, قول, اب تم پھر کہو, تم پھر کہو کہ دیکھو بہکانے والا بہکا رہا ہے. قل ما اسألکم علیہ من اجر, اب یہ کہہ دو کہ میں تم سے کوئی صلہ نہیں مانگتا, وما انا من المتکلفین, میں نمائش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. تم اس صلے کو نمائش نہیں سمجھنا. ان ہوا الا ذکر للعالمین, یہ تو عالمین کے لیے ذکر ہے. ولتعلمن نبعہ بعد حین, تم کو یہ خبر بعد میں چلے گی, اس کا پتہ بعد میں چلے گا کہ اجر مانگا کیوں تھا. قل ما اسألکم علیہ من اجر, قرآن مجید میں کئی مقامات پہ یہ تذکرہ ہے, کئی مقامات پہ تذکرہ ہے اجر کا, کئی مقامات. اور اجر, اجر کے ساتھ جہاں جہاں لفظ یہ اجر کا آیا ہے وہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قربت مراد ہے, نزدیکی مراد ہے, اجر قربت. ایک ذکر مختصر تھا اس لیے کہ پوری سورہ سواد کی ان آیتوں کی تلاوت اس لیے مقصود تھی کہ آپ کو ایک اور رخ سے آگاہ کیا جائے, ایک اور منزل پر پہنچایا جائے, کہ جہاں سورہ شعرا کی اب چند آیتوں کو آپ کے سامنے تلاوت کرنا پڑے گا. سورہ شعرا, فلما جا سحرتو, جب جادوگر سب ایک جگہ جمع ہوئے, جادوگر جب سب ایک جمع ہوئے, کیوں جمع ہوئے, کیوں جمع ہوئے, اس لیے کہ موسیٰ کو شکست دی, اس لیے کہ فرعون نے جمع کیا تھا, اس لیے کہ فرعون نے اپنے شہر میں اور اپنی مملکت میں اعلان کیا تھا کہ جتنے جادوگر ہیں جمع ہوں اور موسیٰ کو شکست دی. تو اب جادوگر جب سب آ گئے ہر طرف سے, فلما جا سحرتو قالو لفرعون, سبوں نے فرعون سے کہا, آئن لنا لاجرن, دیکھیے کہاں سے میں نے آیت کا انتخاب کیا, آئن لنا لاجرن, ہمارے لیے بھی یہ کوئی اجر ہے, ان کننا غالبین, اگر ہم غلبہ پا جائیں تو ہمارے لیے اجر ہے. قال نعم, نعم, انکم اذن لمن المقربین, اگر تم غالب ہو گئے تو تقرب تمہارا, آجر تقرب, آجر نزدیکی, اگر تم غالب ہو گئے
تو تمہارا صلہ یہی کہ تم مقربان بارگاہ سے ہو گے، میرے نزدیک رہو گے۔ اس لیے ہر نبی نے یہی کہا ہے ان اجری الا علی اللہ، میرا اجر اللہ پر ہے، میرا اجر اللہ پر ہے، یعنی مجھے مقام تقرب ملا، سوا ایک نبی کے جس نے اجر کو طے کر کے یہ کہا کہ علی اللہ تو ہے ہی مگر ما سالتکم من اجر فہو لکم، جو اجر مانگ رہا ہوں وہ تمہارے فائدے کے لیے ہے۔ ایک ہی نبی ہے جس نے اجر کا تعین کیا، ما سالتکم من اجر فہو لکم، جو اجر مانگا ہے وہ تمہارے لیے، وہ تمہارے لیے ہے۔ یعنی تمام مفسرین نے ماں کو مائے موصولہ بتایا ہے، یا مائے نافیہ کی گنجائش نہیں ہے۔ ماں سالتکم من اجر فہو لکم، جو اجر تم سے میں نے مانگا ہے وہ تمہارے لیے، فہو لکم، وہ تمہارے فائدے کے لیے، میرا اجر تو اللہ پر ہے، تم سے جو مانگا ہے وہ تمہارے فائدے کے لیے۔ تو اے رسول تم اجر مانگو، قل ما اسالکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین، میں نمائش کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، ان ہوا الا ذکر للعالمین، جس اجر کو مانگا ہے وہ عالمین کے لیے ذکر ہے۔ وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَاهُ بَعْدَحِينَ، تم کو اس کا پتا بعد میں چلے گا کہ میں نے کیوں اجر مانگا تھا، اس لیے کہ بہکانے والی طاقت مسلسل بہکاتی جائے گی، اور جہاں جہاں میرا اجر ادا کرنے والے میرے حق کو پہچانیں گے، میرے حق کو پہچانیں گے، وہاں اغوائے شیطانی کام نہ کر سکے۔ تو حبیب، یہ ایک نسخہ ہے، یہ ایک نسخہ ہے، یاد رکھو، بڑی اہم بات ہے۔ اب اس کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرو، اپنی نسل کو آمادہ کرو، اپنے بچوں کو آمادہ کرو، اپنی اولاد کو آمادہ کرو، قیامت تک تم کو جانا ہے۔ بہرحال سورہ شورہ کی پہلے ان آیتوں کو ختم کر لیں۔ تو انہوں نے اجر کو مانگا، انہوں نے کہا تقرب اجر ہے، فرعون نے کہا کہ تمہارے لیے تو تقرب ہے، تم میری نزدیکی میں آ جاؤ گے۔ اب اس کے بعد موسیٰ نے آواز دی کہ القاؤ، پھینکو تم، ما تلقون، جو کچھ کہ تم پھینکنا چاہتے ہو، اپنی عصاؤں کو پھینکو، رسیوں کو پھینکو، جتنے طلسم تمہارے پاس ہیں پھینکو۔ تو جادوگر جمع ہوئے، انہوں نے فالقوا حبالهم وعصیهم، انہوں نے اپنی رسیوں کو پھینکا، اپنی عصاؤں کو پھینکا۔ فالقوا حبالهم، حبل کی جمع، عصیهم عصا کی جمع، اپنے رسیوں کو پھینکا، اپنی عصاؤں کو پھینکا۔ وہ قالوا بعزت فرعون انا لنحن الغالبون، ان کا فرعون کی عزت کی قسم، غلبہ ہمارا ہے، شیطان یہاں تک بگاڑ چکا تھا، لیکن میری فکر کو دیکھیے، شیطان یہاں تک بگاڑ چکا تھا، وہاں سے جب چلا ہے تو یہ کہا تھا بے عزت کا، شیطان نے تو عزت رب کی قسم کھائی، مگر جب اغوا کی منزل پر آیا تو اتنے خدا بنا ڈالے کہ بادشاہ وقت کی عزت کی قسم جادوگر کھائے، کہ بے عزت فرعون انا لنحن الغالبون، غلبہ اب ہمارا ہے۔ سلسلہ کلام آپ سمجھ رہے ہیں نا، عرض کرتے جا رہا ہوں تاکہ ذہن میں رہے، بے عزت فرعون انا لنحن الغالبون، فرعون کی عزت کی قدم، غلبہ ہمارا ہے۔ فالقا موسیٰ عصا، موسیٰ نے اپنے عصا، اور اس کے بعد یہ ہوا
فہی تلقفو ما یقفکو، وہ جو جو حرکتیں کرتے جا رہے تھے ان کے حبال اسی جیسی جیسی صورتیں اختیار کرتے جا رہے تھے وہ سب کو بلع کرتا جا رہا، بے لام عین نگلتا جا رہا، بلع کرتا جا رہا، تلقف وہ اس کو کھا رہا. جادوگروں نے دیکھا، جادوگروں نے دیکھا، اب تجربہ ذاتی ہوا. دیکھیے بڑی عجیب منزلیں، تجربہ ذاتی ہوا، واردات نفسی تھے، اب کوئی اور کو پہچنوانے کی ضرورت نہ تھی. یہ ان کا ایسا اور وہ موسیٰ کا اژدہا، یہ ان کے حبال، ان کی رسیاں، یہ سب غائب. تو جادوگروں نے دیکھا کہ یہ تلقفو مو یو فکون رسو ساؤ جیسی، جادوگر سجدے میں گر پڑے، جادوگر سجدے میں گر پڑے. وہ قالو آمنا برب العالمین، رب موسیٰ و ہارون. جادوگروں نے کہا واردات نفسی کے ساتھ، تجربہ ذاتی کے ساتھ، اس یقین کامل کے ساتھ کہ آنکھوں نے دیکھا، دل نے مانا کہ جہاں ہماری کوششیں ناکام ہو گئیں. تو القیہ سہارا تو ساجدین، جادوگر سجدے میں گر پڑے. قالوا آمنا برب العالمین، رب موسیٰ و ہارون، ہم ایمان لائے عالمین کے رب پر. اور ہاں اگر نہیں پہچانتے ہو کہ عالمین کا رب کون سا ہے تو نسبتیں دیتے ہیں ان بندوں کی جو مقرب ترین بارگاہ ہے کہ موسیٰ کا رب ہارون کا رب. میں سمجھتا ہوں کہ اس منزل پر مجھے اور سمجھانے کی ضرورت نہیں، مگر ایک جملہ شاید کبھی کہا جا چکا ہے مگر ذہن میں رکھیے، اس واسطے اگر خدا کو پہچنوانے کے لیے، خدا کو پہچنوانے کے لیے اشخاص کی اضافت دی جائے کہ ان کا رب، تو دنیا اس کو شرک نہ سمجھے، شرک نہ سمجھے. گفتگو ہو چکی آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ و ہارون کا رب، موسیٰ و ہارون کے رب پہ ایمان لاؤ. بے اختیار فرعون نے جل کے کہا آمنتم به قبل ان آذن لکم، میں نے اذن نہیں دیا اور تم ایمان لائے؟ ابھی تو عزت کی قسم کھا رہے تھے، اب مجھ سے اجازت بھی نہیں لیتے. آپ نے دیکھا یہ میں ملوکیت کو یہ داغ ہے کہ میری اجازت کے بغیر لوگ ایمان لاتے ہیں. مگر ملوکیت کیا جانے کہ جب حر آگے بڑھتا ہے، تو اس کے وہ واردات ذاتی ہیں، وہ تجربات نفسی ہیں، وہ آزاد ہے، فکر آزاد لے کے جا رہا ہے. تو تم ایمان لائے قبل اس کے کہ میں تم کو اذن دوں. اچھا ہم سمجھ گئے، ہوا کبیرکم یعلمکم السحر، وہ بڑا تمہارا ہے، موسیٰ تمہارا غیر نہیں ہے، موسیٰ ہی کے تم سب شاگرد ہو، تم نے جادو اسی سے سیکھا ہے. یعلمکم السحر، وہی تم کو سکھاتا ہے جادو، اس لیے آج بھرے دربار میں تم نے راہ کو بدل دیا. اچھا فسوف تعلمون، اب تم کو پتا چلتا ہے میں کیا کروں گا. لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، میں تمہارے ہاتھ پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹوں گا. سیدھا ہاتھ بایاں پاؤں، بایاں ہاتھ سیدھا پاؤں،
وَلَأُسَلِّبَنَّكُمْ اجمعین، تم سب کو دار پلٹ کرو. ابھی ابھی آئے ہیں جادوگر. اور پھر سودا بھی طے کر لیا تھا کہ اگر ہم غالب ہو گئے تو ہمارا کیا انجام ہوگا. ان کو یقین تھا کہ ہم تقرب کی منزل پر. وَلَأُسَلِّبَنَّكُمْ اجمعین، تم سب کو دار پلٹ کرو. ابھی ابھی آئے ہیں جادوگر، ابھی ابھی آئے ہیں جادوگر. آمنا کہہ کے کہ اعلان سزا. بڑی اہم منزل ہے. ابھی آئے ہیں جادوگر، اب تک کفر میں زندگی گزری، فرعون کو خدا مانتے رہے، عزت فرعون کی قسم کھائی، شیطان نے یہاں تک بہکایا کہ خود تو عزت رب العالمین کی قسم کھاتا ہے، مگر جس کو بہکاتا ہے اس کو افراد کی عزت کے حوالے کر دیتا ہے. عزت فرعون کی قسم جادوگروں نے کھائی اور کہا کہ ہم غالب ہیں، اور پھر سودا بھی طے کر لیا تھا کہ اگر ہم غالب ہو گئے تو ہمارا کیا انجام ہوگا. ان کو یقین تھا کہ ہم تقرب کی منزل پر آئیں گے، ہم وزرا ہوں گے، ہم رؤسا ہوں گے، ہم آیان ہوں گے، ہم اراکین مملکت ہوں گے. ایسے میں عصائے موسیٰ نے فطرتوں کو بدل دیا، فطرتوں کو بدل دیا. انہوں نے کہا آمنا برب العالمین، رب موسیٰ و ہارون، اور بے اختیار انہوں نے کہا اچھا تم بغیر ہمارے اذن کے ایمان لائے ہو، اچھا لو قطعن ایدیکم و ارجلکم من خلاف ولأصلبنکم اجمعین، تم سب کو سولی پر چڑھاؤں. دیکھیے ابھی ایمان لائے اور اعلان سزا. قالو، اب جادوگروں نے جواب دیا لا زیر، ہم کو فکر نہیں ہے. اب آپ نے دیکھا جن کی زندگی کفر میں کٹی تھی وہ سزا کا اعلان سن کے تو لا زیر کہیں کہ ہم کو فکر نہیں، اور جو گودی میں پرورش پانے ان کو دنیا ڈرا سکتی ہے؟ غور سے سنیے، اس نے کہا اب سزا دوں گا. تو فوراً جادوگروں نے کہا لا ظاہر، ہم کو پرواہ نہیں، ہم کو ڈرا نہیں. انا الی ربنا منقلبون، انا الی ربنا منقلبون، اب ہم منقلب ہو گئے اپنے رب کی طرف، ہمارا رخ حیات بدل گیا، ہمارا رخ حیات جو فرعون کی طرف تھا وہ بدل گیا. اب کیا ڈراتا ہے؟ لا ظاہر، انا الی ربنا منقلبون، ہم اپنے رب کی طرف منقلب ہو گئے، ہم اپنے رب کی طرف منقلب ہو گئے. تو اب یہ وہ منزل ہے کہ جہاں جادوگر فرعون کے دربار کے ایمان لائے اور کہا کہ ہم کو ڈرا نہیں، ہم اپنے رب کی طرف منقلب ہو گئے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا وہ نتما اور ہماری خواہش ہی ہے، اَن یغفر لنا ربنا خطایانا. اب ہماری خواہش اتنی ہے کہ ہماری اس ادا کو دیکھ کر ہمارا خالق ہماری گزشتہ زندگی کی غلطیوں کو معاف کر دے. کیا ہوا؟ لا زائر کفارہ بنا. میں کتنی تفصیل سے آیا ہوں، لا زائر کفارہ بنا.
ان کی پوری گزشتہ گناہ کی زندگی کا کفارہ ہے. ہم کو پرواہ نہیں, سزا دے دے, سزا دے دے. وقت نتما ان یغفر لنا ربنا خطایانا, ہماری فقط اتنی تمنا ہے کہ ہمارا رب ہماری خطاؤں کو بخش دے, ہماری خطاؤں کو بخش دے. تو ایسی منزل پر روز اول نہ ملائکہ کی نظر گئی نہ شیطان کی نظر گئی کہ آدم سے انہوں نے یہ تو دیکھا کہ سب کے دماغ ہے فساد فی الارض ہے, مگر انہوں نے نسلوں میں جا کے آدم کی نہیں دیکھا کہ کہاں کہاں گناہ نیکی سے بدلیں گے. انہوں نے یہ نہیں دیکھا, انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ نسلوں میں درجات کیا آئیں گے اور کہاں کہاں گناہ نیکی سے بدل جائیں اور پھر اس کا صلہ کیا ہوگا. انہوں نے یہ نہیں دیکھا. بس ہو گئی گفتگو. اب جواب, اب جواب کہ ایک مطلب پوچھا کہ اے محمد هل تعلم, تم کو علم ہے کہ کیا جھگڑا تھا ملائے اعلیٰ میں؟ فرماتے ہیں مقام کمال بندگی یہ تھا کہ میں یہی کہوں کہ تو عالم ہے. تو جواب آیا کہ ہاں جھگڑا یہ تھا کہ فی الدرجاتی والکفارات, درجے میں جھگڑا تھا, کفارات میں جھگڑا تھا, ہماری نعمات میں جھگڑا تھا. وہ ایک ہی درجے کو دیکھ رہے تھے کہ مٹی سے بنا ہے. شب معراج یہ گفتگو تھی کہ درجے میں جھگڑا تھا, کفارات میں جھگڑا تھا. ان کا خیال یہ تھا کہ غلطی پہ غلطی کرے گا, اور ہم یہ جان رہے تھے کہ کہاں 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 اپنی زندگی میں کروٹیں لے گا. یہ سمجھ رہے تھے کہ فقط مٹی سے بنا ہے, اور ہم یہ جان رہے تھے کہ پریشانی میں کیا ہے. نظر ملائکہ کی اور شیطان کی آب و گل کی ترکیب پر تھی. ہم اس آب و گل میں اس نورانیت کو دیکھ رہے تھے کہ جہاں آب و گل نورانیت کی منزل پر جب ارتقاء کے کمال پر پہنچے گی تو دنا فتد اللہ فکانا قاب قوسین او ادنا, وہ مقام قرب اس کو ملنے والا ہے کہ مقام کمال بندگی, مقام کمال بندگی اسی بشر کو عطا ہونے والا ہے. ملائکہ سمجھ نہ سکے, ملائکہ سمجھ نہ سکے. ملے اعلیٰ میں جھگڑا یہ تھا حبیب, درجات کے سلسلے میں تھا, کفارات کے سلسلے میں تھا کہ غلطیاں کریں گے تو غلطیاں معافی ہوں گی یا نہیں. حبیب جاؤ, جاؤ معراج سے واپس, اجر لو, اجر لو, اجر مانگو تاکہ اجر دینے والوں کی گناہ ایسے ہٹے کہ حب علی یاکل الذنوب. کی محبت گناہوں کو کھا جائے گی. وہ کفارے کو سمجھ نہیں رہے تھے, وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اسی طرح آگے بڑھے گا. نہیں, اس میں وہ انسان بھی ہوں گے, وہ انسان بھی ہوں گے جن کی انسانیت پر ہم ناز کریں گے. ان میں وہ بندے بھی ہوں گے جن کی بندگی پر معبود کو افتخار ہوگا. ان میں ایسے سجدہ کرنے والے بھی ہوں گے کہ جن کے سجدوں پر ہم کو اتنا ناز ہوگا, اتنا ناز ہوگا کہ سر وہ سجدے سے اٹھائیں گے نہیں, ہم سر اٹھا لیں گے. اجر مانگو, جاؤ اجر مانگو. ان کو کیا معلوم ہے
ان کو کیا معلوم ہے ملے اعلیٰ میں جھگڑا یہی تھا کہ درجات ہیں کہ نہیں، درجات ہیں کہ نہیں، ارے درجات آدم سے تا محمد لاکھوں کروڑوں، پھر حسنات، حسنات ایسے کہ اس کی گفتگو خدا جانتا ہے کہ اجر دینے والے ہی جانتے ہیں۔ خدا بند علی اعلیٰ نے کہا کہ تین باتوں کا جھگڑا، پھر یاد رکھیے، ہمیشہ یاد، پھر درجاتی والحسناتی والکفارات، درجے میں جھگڑا ہوگا، نیکی کیسے ملے گی اس میں جھگڑا ہوگا، گناہ کیسے دھلیں گے اس میں جھگڑا ہے۔ تو اب درجے کے متعلق تو بحث نہیں کرتا، صرف حسنہ کی حد تک گفتگو کروں کہ نیکی کیا ہے، نیکی کیا ہے۔ اجر کی آیتیں آپ سن رہے ہیں، آخری آیت سورہ شورا کی سنیے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، آیت ختم نہیں ہوئی، اب اس کے بعد آیت یہ، من یقترف حسنۃ نزد لہ فیہا حسنا، جو اس طرح سے نیکی کمائے ہم اور نیکیاں بھر دیں گے۔ سورہ شورا پوری آیت یہ ہے، ومن یقترف حسنۃ نزد لہ فیہا حسنا، تو اس طرح سے حسنہ حاصل کرے، نیکی حاصل کرے، اور پھر حسنات، ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہیں، نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہیں۔ تو کیا قبر تھی ملائکہ کو کہ آج سجدہ تو کر رہے ہیں حکم کے ساتھ، مگر کل اسی کی اولاد میں وہ بھی آئیں گے یا سحر و شام سجدے ہوں گے، اور پھر انسانوں کے نہیں، انہی کو حکم سجدہ ہوگا۔ میری گفتگو خاتمے پہ پہنچ رہی ہے، فاسجدوا، سجدہ کرو، انی خالق بشرا من طین فاذا صویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین، جب میں تیار کر لوں بشر کو سجدہ کرنا، سجدہ کرنا یا حکم، مگر ایک منزل ارتقائے آدم و عالم میں وہ بھی آئے گی کہ جہاں ملائکہ رہ رہ کر اجازت لیں گے، مالک ہم جائیں طواف کو، مالک ہم جائیں، ہم جائیں طواف کو، مالک ہم جائیں گھر کی نگرانی کو، مالک ہم جائیں گہوارہ جنبانی کو، مالک ہم کو اجازت ہے، آخری جملے، ہم کو اجازت ہے، مالک تیری کنیز خاص کی زبان، یہ جملہ نکلا ہے کہ بچوں درزی آ رہا ہے، بچوں درزی آ رہا ہے، تم عید کے کپڑوں کے لیے بے چین ہو نا، درزی آ رہا ہے، درزی آ رہا ہے، اجازت ہے مالک جائیں درزی بن کے۔ اور ایک مرتبہ کسی نے دخل بات کیا اور سیدہ نے پوچھا، من ہوا بالباب، دروازے پہ کون؟ کہا درزی، بچوں کے کپڑے لے کے آیا۔ اب یہ نہیں پوچھا کہ میں نے کون سے کپڑے سلنے کے لیے دیے تھے، اب قلب سیدہ کو علم ہے، درزی نے کپڑے دیے، کپڑے دیے درزی نے، اور بچوں کو بلا کے محبت سے وہ کپڑے پہنا ہوئے۔ تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ قیات عدل نے اس طرح سے ناپا تھا خدوں کو، اور کپڑے اس طرح سے مکمل جسم کے قابل بن کے آئے تھے کہ بچوں نے دیکھا اور کہا، ماں نانا کو دکھلائیں، نانا کو دکھلائیں، کہاں بیٹو جاؤ۔ بچے دوڑ کے مسجد میں آئے تو نانا نے دیکھتے ہی پہچانا، پہچانا مقام تقرب پر ہیں، فرشتوں کے مزاج سے واقف ہیں، کہ کپڑے آ گئے، کہا نانا کپڑے آ گئے، درزی کپڑے لے کر آیا، کہا اور کیا کہیں گے، کہا نانا عرب کے بچوں اونٹوں پر سوار،
سیدی و مولایا و ربی خداوندا ہم کو کامل ایمان کر ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بھر لا خداوندا مملکت پاکستان کی حفاظت فرما ہمارے اموات کو بوجھ دے ہمارے زندوں پر رحم فرما توجیل فرما